بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں اور انشاءاللہ آج کے سبق میں ہم نے سورۃ النازعات کی ابتدا کرنی ہے ناظرین ورڈ بائی ورڈ پڑھیں گے انشاءاللہ آپ کو ایک ایک کلمہ کر کے سکھائیں گے پھر حدر کی صورت میں آپ کو اس کی مشق کروائیں گے تو آئیے ناظرین آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم والنازعات غرقا والناشطات آئیے ایک ایک کلمہ کر کے سکھاتے ہیں والنازعات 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 غرقا غرقا والنازعات غرقا والناشطات والناشطات والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة آئیے ناظرین ایک ایک کلمہ کر کے آپ کو سکھاتے ہیں نشطا نشطا والسابحات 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 سبحا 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 والسابحات سبحا فالسابقات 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 سبقا سبقا فالسابقات سبقا فالمدبرات فالمدبرات أمرا أمرا فالمدبرات أمرا يوم ترجف ترجف يوم ترجف راجفة راجفة يوم ترجف الراجفة تتبعها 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 رادفة رادفة تتبعها الرادفة آئیے ناظرین دوبارہ پڑھتے ہیں یہاں سے حدر کی صورت میں نشطا
وَالسَّابِحَاتِ سَبْحًا فَالسَّابِقَاتِ سَبْقًا فَالْمُدَبِّرَاتِ أَمْرًا يَوْمَ تَرْجُفُ الرَّاجِفَةُ تَتْبَعُهَا الرَّادِفَةُ قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. قلوب قلوب يومئذ يومئذ قلوب يومئذ واجفة واجفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها أبصارها خاشعة خاشعة أبصارها خاشعة يقولون يقولون أئنا أئنا يقولون أئنا لمردودون لمردودون يقولون أئنا لمردودون في الحافرة حافرة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة. آئیے ایک مرتبہ یہاں سے دوبارہ مشق کرتے ہیں حجر کی صورت میں. قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة. آئیے ایک ایک کلمہ کر کے پڑھتے ہیں. أئذا كنا كنا أئذا كنا عظاما عظاما أئذا كنا عظاما نخرة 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 أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً
قالوا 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 تلك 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 قالوا تلك إذا إذا قالوا تلك إذا كرة كرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة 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 آئیے ناظرین ایک مرتبہ یہاں سے پھر مشق کر لیتے ہیں. یقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة. ناظرین اگر آپ اسی طرح آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس اپ نمبر پر ہم سے ضرور رابطہ کریں. ناظرین ہمارے چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجئے، ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے، لائک بھی کیجئے اور کمنٹس بھی کیجئے. جزاک اللہ خیرہ.